आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अहबाब, आपको इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल की एक नई वीडियो एक नए उन्वान के साथ हम आज फिर से खुश आमदीद कहते हैं। अहबाब, हमारी आज की वीडियो का जो उन्वान है वो एक इंतहाई अहम और इंटरेस्टिंग मौजू है जो कि आज हम आपसे डिस्कस करना चाह रहे हैं और आपको उसके मुतालिक बहुत सी मालूमातें इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो आपके पहले इल्म में नहीं होंगी वो हम आपको फ्राहम करेंगे। अहबाब, जैसा कि आप टाइटल से जान चुके होंगे, हमारी आज की वीडियो का उन्वान हमारे जो नाखून हैं हाथ और पाँव के, उनके ऊपर जो सफ़ेद निशान ज़ाहिर होना शुरू हो जाते हैं। बहुत से अहबाब उनके बारे में परेशान होते हैं कि क्या ये कोई डिसऑर्डर है, क्या ये कोई ख़तरनाक चीज़ तो नहीं, या क्यों उनके नाखून वो चाहते हैं कि खूबसूरत लगें और ये जो सफ़ेद निशान है उनसे दूर हो सकें। तो अहबाब, हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको इनके सफ़ेद होने की वजूहात और इनको ख़त्म करने के जो तरीके हैं आज हम आपको इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो यहाँ बताएंगे। अहबाब, इससे पहले आपसे इल्तमास है कि आप इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल को नीचे बेल के बटन से बेल को प्रेस करके आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मुस्तकबिल में आने वाली तमाम वीडियोस टाइम पर मिल जाएं और आप तमाम वीडियोस से ज़्यादा फ़ायदा भी हासिल कर सकें। और इसके अलावा अहबाब, हमें आपके बहुत से मैसेजेस मौसूल होते हैं, रोज़ाना सैकड़ों की तादाद में हंड्रेड्स ऑफ मैसेजेस आते हैं। तो अगर आप भी कोई मैसेज करना चाहते हैं, कोई मसला पूछना चाहते हैं, कोई वीडियो चाहते हैं, कोई वजीफ़ा चाहते हैं, तो हमारे इस चैनल पर इस वीडियो के नीचे कमेंट कर दें या हमसे हमारे फेसबुक पेज पर राब्ता करें। हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप तक मुतल्लिका जो वजीफ़ा है, वो वीडियो है, वो पहुंचाने की पूरी कोशिश करेंगे और जल्द से जल्द कोशिश करेंगे कि आप तक वो वीडियो पहुंचा दी जाए ताकि आपका ज़्यादा से ज़्यादा और वक्त पर फ़ायदा हो सके। इसके साथ अहबाब, हमारे वीडियो सेक्शन के अंदर बहुत से वजीफ़े मौजूद भी हैं, बहुत से टोटके, बहुत से वाक़यात मौजूद हैं, इस्लामी वाक़यात। आप वहाँ से जाकर अपनी रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। या उसके अलावा जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, आप हमें कह दीजिए, हम आप तक वो मुतल्लिका चीज़ इंशाअल्लाह अज़ीज़ जल्द से जल्द जितना जल्दी हम हो सके पहुंचा देंगे। अहबाब, अभी वक्त ज़ाया किए बिना अपनी आज की वीडियो के टॉपिक, उसके उन्वान की जानिब बढ़ते हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया, हमारी आज की वीडियो का जो टॉपिक है एक इंतहाई इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि जो हमारे नाखूनों पर सफ़ेद निशान ज़ाहिर हो जाते हैं, जिसकी वजह से बहुत से अहबाब तो इसे कोई ख़तरनाक बीमारी समझ लेते हैं, बहुत से अहबाब इसे इग्नोर कर देते हैं और कोई ख़ास परेशान नहीं होते। लेकिन ख़ास तौर पर ख़वातीन बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होती हैं इस मामले में कि ये धब्बे जो हैं, ये जो सफ़ेद निशान हैं उनके नाखूनों के अमूमन निचले हिस्से पर ये क्यों आए हैं। और ज़्यादातर ये बच्चों के अंदर बहुत ज़्यादा आते हैं, बड़ों में भी आते हैं, लेकिन बच्चों के अंदर इनकी जो मिकदार है, इनकी जो रेशो है वो काफ़ी ज़्यादा है, बच्चे इनसे बहुत ज़्यादा मुतासिर हो जाते हैं। तो अहबाब, आपको सबसे पहले ये बताना चाहते हैं कि ये जो निशान है ये आते दरअसल क्यों है, इनके ज़ाहिर होने की जो बुनियादी वजह वो क्या है। अहबाब, मेडिकल साइंस से ये बात प्रूव शुदा है, ये इस्टेब्लिश हो चुका है कि इन निशानों की जो वजह है वो कोई बीमारी नहीं है। ये एक जिस्म के अंदर से सिर्फ़ और सिर्फ ये कैल्शियम की जो कमी है हमारे जिस्म के अंदर, ये निशान उसकी वजह से हमारे नाखूनों पर ज़ाहिर होना शुरू हो जाते हैं। अहबाब, अल्लाह पाक ने बहुत सी बीमारियों की बहुत सी अलामात रखी हुई हैं। अल्लाह पाक ने इंसान की, क्योंकि अभी तो मेडिकल टेस्ट्स आ चुके हैं, लेकिन एक वक्त था जब ये मशीनरी नहीं थी, अल्ट्रासाउंड नहीं थी, इस तरह के मेडिकल ब्लड टेस्ट नहीं थे, तो तब कायनात खलकत एक दूसरे की बीमारियों की जो तशख़ीस थी वो इन्हीं अलामात की बदौलत किया करती थी, इन्हीं अलामात से बीमारियों की तशख़ीस होती थी। तो अहबाब, अल्लाह ताला ने इंसान को हर वक्त में, हर दौर में उसको सहूलत देने के लिए ऐसा कोई ना कोई निज़ाम ज़रूर बनाया है कि जिससे इंसान रहनुमाई हासिल कर सके। तो अहबाब, ये बुनियादी तौर पर जो हमारे नाखून सफ़ेद हो जाते हैं, इनकी जो सबसे बड़ी वजह है वो है कि जिस्म के अंदर से कैल्शियम की जब कमी हो जाती है। अहबाब, कैल्शियम जो है वो हमारे जिस्म का एक इंतहाई ज़रूरी मिनरल है जिसकी कमी हो जाए, जिस तरह के हम सभी जानते हैं कैल्शियम हमारी हड्डियों के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर हमारी हड्डियों में कैल्शियम की मिकदार या उसकी मात्रा काफ़ी कम होगी तो हमारी हड्डियां इतनी मजबूत नहीं होंगी। हो सकता है कि हम हल्की सी टक्कर हो, हमारी साइकिल के साथ टक्कर हो जाए,
تو ہماری ہڈی ٹوٹ سکتی ہے. ہم چارپائی سے گر جائیں, ہم بیڈ سے گر جائیں خدا نخواستہ, تو ہماری ہڈی ٹوٹ سکتی ہے. تو اب کیلشیم کی کمی کا نقصان یہ ہے کہ ہماری ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں, اور اس کے علاوہ ہمارے جسم میں بہت سے جو بھی معمول کے مطابق سرگرمیاں ہیں ان میں خلل پیدا ہوتا ہے. اللہ کا نظام ہی ایسا ہے کہ اگر آپ کے جسم میں کسی بھی ایک چیز کے اندر تھوڑی سی بھی گڑبڑ ہو جائے تو آپ کے جسم کے بہت سے نظام اس سے متاثر ہو سکتے ہیں, اور اس کا نقصان بھی آپ کو بعد میں ہو سکتا ہے. تو احباب اس لیے آپ سے التماس ہے کہ آپ اپنے جسم پر, اپنی باڈی پر, کیونکہ ہمارے لیے, ہر شخص کے لیے اپنا جسم سب سے زیادہ ضروری چیز ہوتا ہے. اس کی صحت, اس کی حفاظت, اس کی نگہداشت ہمارے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, کسی بھی چیز سے زیادہ. تو احباب اپنے جسم کی نگہداشت اچھے سے کیجئے, اپنا خیال رکھیں. اگر آپ کو کسی منرل کی کمی ہے تو اس کا سدباب کیجئے, اس منرل کا انٹیک زیادہ کیجئے تاکہ اس کی کمی ان وائٹامنس کو پورا کیا جا سکے. تو احباب اس سے ایک تو آپ کا دماغی لیول بلند ہوتا ہے جب آپ کے جسم, آپ کی باڈی پرسکون ہوتی ہے, اسے تمام اجزاء, تمام منرلز, وائٹامنز پراپر وے میں اور پراپر کوانٹٹی میں اس کو ملتے رہتے ہیں, تو وہ بالکل نارملائز چلتی ہے, اور جس سے آپ کا دماغ بھی تیز ہوتا ہے, آپ کی یادداشت اچھی ہوتی ہے, اور جسم کے نیز باقی تمام معاملات آپ کے جسم کے بالکل درست رہتے ہیں. لیکن جب ذرا سی بھی خرابی پیدا ہونی شروع ہو تو آپ کے بہت سے معاملات ڈسٹرب ہوتے ہیں, جس سے پورے جسم کو نقصان ہونے کا اندیشہ ہے. تو احباب یہ جو کیلشیم کی کمی ہے, ابھی ہم اس طرف آتے ہیں کہ کیلشیم کی کمی کو پورا کس طرح کیا جا سکے. احباب کیلشیم کی کمی کے لیے ایک تو ابھی جدید سائنسی طریقوں سے بہت سی ادویات تیار کر لی گئی ہیں. ایسی ٹیبلٹس آ چکی ہیں بازار میں, مارکیٹ میں, کہ جن کو آپ کھاتے ہیں, روزانہ آپ 2 ٹیبلٹس کھائیں تو آپ کے جسم میں کیلشیم کی کمی پوری ہو سکتی ہے. وہ ٹیبلٹس آپ سے التماس ہے کہ آپ ڈاکٹر کی ریکمنڈیشن کے مطابق کبھی بھی استعمال نہ کریں. اگر تو ڈاکٹر آپ کو وہ ٹیبلٹس ریکمنڈ کرتے ہیں تو ان کو ضرور کھائیے, ورنہ آپ ان کو خود سے نہ کھائیے, کیونکہ جتنی بھی ادویات ہیں, جتنی بھی کیمیکل ادویات ہیں, کیمیائی ادویات ہیں, وہ آپ کے جسم کے تمام اس کی سچویشن کو دیکھ کر کھانی چاہیے, اور ڈاکٹر وہ سچویشن سب سے زیادہ بہتر جانتے ہیں. تو ڈاکٹر کے پاس جائیے, اس کو اپنا مدعا بیان کیجئے. اگر آپ کو کیلشیم کی کمی ہے تو ڈاکٹر آپ کو بہت سی ایسی غذا بتائے گا, ایسی آپ کو خوراک بتائے گا, جس سے انشاءاللہ العزیز آپ کی کیلشیم کی کمی کافی حد تک ختم ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو کچھ ادویات بھی وہ بتا سکتا ہے, کچھ وائٹامنس, کچھ منرل جیسے آپ کو دے سکتا ہے ادویات کی قسم میں, جن سے آپ کی کیلشیم کی کمی کافی حد تک قابو میں آ جائے گی. تو احباب آپ کیلشیم کی کمی کے لیے کون سی خوراک کھا سکتے ہیں؟ احباب جو کیلشیم کا, جس چیز کو بادشاہ کہا جاتا ہے, جس کے اندر کیلشیم اور آئرن کی مقدار سب سے زیادہ ہوتی ہے, تو احباب جس چیز کو کیلشیم کا اور آئرن کا بادشاہ کہا جاتا ہے, جس خوراک کے اندر سب سے زیادہ کیلشیم ہوتا ہے, وہ ہے دودھ. جی ہاں احباب, ملک. دودھ کو آپ زیادہ سے زیادہ استعمال کیجیے. احباب آپ کے ناخن سفید ہیں تو انشاءاللہ العزیز اگر آپ دودھ کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں گے تو آپ کا یہ مسئلہ جلد از جلد حل ہو سکے گا. آپ کے جسم میں جو کیلشیم ہے اس کی جو مقدار ہے وہ نارملائز ہو جائے گی. دنوں کے اندر انشاءاللہ العزیز آپ کے جو ناخن ہیں بالکل سرخ ہو جائیں گے دوبارہ, ان کے اندر آپ کو خون دوڑتا دکھائی دے گا, جس طرح نارملائز ایک نارمل انسان کے ہوتے ہیں. تو احباب آپ خوراک کھائیے. سب سے زیادہ جو فائدہ ہے کیلشیم پورا کرنے کے لیے, جس سے آپ کو فائدہ ہوگا, وہ صرف اور صرف دودھ ہے. دودھ کے علاوہ بہت سی دیگر خوراکیں ہیں جن کے اندر کیلشیم موجود ہوتا ہے. بہت سی سبزیوں کے اندر بہت سا کیلشیم موجود ہوتا ہے, پالک کے اندر, اس طرح کی جتنی بھی ہرے دھنیے والی سبزیاں ہیں ہرے رنگ کی, ان کے اندر بہت سا کیلشیم اور آئرن موجود ہوتا ہے. تو احباب آپ زیادہ سے زیادہ سبزیاں کھائیے, آپ دودھ پیجئے. انشاءاللہ العزیز آپ کے جسم کے اندر جو کیلشیم کی کمی ہے اور یہ جو آپ کا ناخنوں کا مسئلہ ہے, یہ بہت دنوں کے اندر انشاءاللہ العزیز حل ہو جائے گا. لیکن اگر پھر بھی آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا یہ مسئلہ حل نہیں ہو رہا, آپ کو کیلشیم کی زیادہ سویئر کمی ہے, تو احباب آپ سے التماس ہے کہ آپ وقت ضائع نہ کیجئے. کسی اچھے ڈاکٹر کے پاس جائیے, کسی آپ اچھے اسپیشلسٹ کے پاس جائیے, اس کو اپنا چیک اپ کرائیے. وہ آپ کے ٹیسٹ کرے گا, آپ کا مکمل معائنہ کرے گا, اور جدید سائنسی طریقوں سے آپ کو کچھ ادویات وہ ریکمینڈ کرے گا. وہ آپ ادویات کھائیے, اس کے ساتھ خوراک آپ ضرور کھائیے, کیونکہ خوراک کا نقصان نہیں ہے بلکہ بہت زیادہ فائدہ ہی ہے.
تو احباب آپ ان تمام چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھیے اور یہ ناخنوں سے پریشان ہونا چھوڑ دیجئے، کیونکہ اس نسخے کے بعد، اس کام کے بعد جو معلومات آپ کو آج اس ویڈیو میں دے دی گئی ہیں، آپ سمجھ چکے ہیں کہ یہ پورا معاملہ کیا ہے۔ اس کے بعد آپ کو ذرا بھی پریشانی اس معاملے میں نہیں ہونی چاہیے۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا، آپ کے بہت سے کانسیپٹس کلیئر ہوئے ہوں گے۔ احباب اسی طرح کی مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل اسلامک سولوشن نیچے بیل کے بٹن سے سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز بر وقت مل سکیں۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنا سوال کومنٹ میں درج کیجئے، ہم انشاءاللہ آپ تک جلد از جلد پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ جزاکم اللہ خیر۔